کہ سکون دل سکون سکون دل یہاں سے کیا کیا ملتا ہے اس میں کہ سکون دل متائے آخرت ایمان کی دولت سکون دل متائے آخرت ایمان کی دولت سکون دل متائے آخرت سکون دل متائے آخرت ایمان کچھ نہیں ملتا ولی کے آستانے سے پتا کیا کچھ نہیں ملتا پتا کیا کچھ نہیں ملتا ولی کے آستانے سے پتا کیا کچھ نہیں ملتا ولی تانے سے پتا کیا کچھ نہیں